आगे कहां तक डाउन अरे पहले तो मुबारक आप टीम में भी आए बड़े अच्छा परफॉर्म किया बिग बैच में बट इस परफॉर्मेंस के बाद आप पर जो उम्मीद है वो बहुत ज्यादा बड़ी है शायद आप सबको नजर आप पर ही होंगे कि आप क्या कर दिखाते हैं तो आप प्रेशर फील कर रहे हैं एक्साइटेड है कुछ बड़ा करने जा रहे हैं देखिए सबसे पहले तो अल्लाह ताला का शुक्र अदा करता हूँ कि एक अपने कंट्री को रिप्रेजेंट कर रहा हूँ तो एक तो बिग बैश में परफॉर्म करना और कंट्री के लिए परफॉर्म करना एक अलग बात होती है उसकी अलग फीलिंग होती है और जितना अपने अपने कंट्री के लिए बेस्ट करना चाहूँगा तो ज़रूर करूँगा जब टीम का ऐलान हुआ था एक दिन पहले आपको अंदाजा था कि आपका भी नाम आ जाएगा क्योंकि आप बीबीएल में परफॉर्म कर रहे थे तो हर्टल से बात कर रहे थे हारिस रॉफ को टीम में शामिल करें तो ऐसा अंदाजा देखें जब आप परफॉर्म कर रहे हो तो किसी भी स्टेज पे परफॉर्म कर रहे होते हो तो ऑब्वियसली एक आपकी परफॉर्मेंस को रिगार्ड जरूर दिया जाता है तो अल्हम्दुलिल्लाह जब परफॉर्म कर रहा था इतना एक आइडिया था कि यार इंशाल्लाह इस दफ़ा जो सीरीज़ होगी अगर बांग्लादेश की टीम आती है तो उसमें अपना नाम आ सकता है मेरा हारिस पिंडी से आपका ताल्लुक है और आप टेप बॉल क्रिकेट में काफ़ी जो है वो नाम कमा चुके हैं तायरी पिंडी के साथ और तैमूर मिर्ज़ा के साथ और शहबाज कालिया के साथ तो अब जो है वो टेप बॉल से जब कन्वर्ट हुए हैं तो लाहौर कलंदर के जब फाइनल था तो उस वक्त मैंने आपसे पूछा था कि आप कितने पुरुमीद हैं पाकिस्तान टीम में आने के लिए तो आपका कह रहा था कि अल्लाह ताला की मर्जी है बाकी मैं अपना फुल जो है वो कम बैक करूँगा और पाकिस्तान में आऊँगा कितनी खुशी हो रही है टेप बॉल से हार्ड बॉल में कन्वर्ट होते हुए और पाकिस्तान का जो सितारा है आपके सीने पर लगा हाँ देखें जब मैं टेप बॉल खेलता था जारी बात है टेप बॉल में मैंने प्रोफेशनल क्रिकेट खेली है मैंने पाकिस्तान के अंदर बट जब मैं ट्रायल्स के बाद सेलेक्ट हुआ था तो मैंने टेप बॉल उस टाइम छोड़ चुका था तो ऑब्वियसली दो साल हो चुके हैं हार्ड बॉल क्रिकेट में हूँ अच्छी क्रिकेट खेल रहा था और अब जहरी बात है अच्छी क्रिकेट खेलते खेलते आप पाकिस्तान को रिप्रेजेंट कर रहा हूँ तो इंशाल्लाह उम्मीद है आगे फ्यूचर में भी अच्छी क्रिकेट खेलता रहूँगा हारिस अमूमन जो भी नए लड़के चैंपियंस ट्रॉफी 2017 के बाद पाकिस्तानी टीम में आए वो टीम में आते जाते रहे हैं ठीक है जो भी लड़का आता है दूसरे मैच में ड्रॉप होता है हारिस किस फ्रेम ऑफ माइंड से अपनी क्रिकेट का आगाज़ करने जा रहे हैं परसों से देखें आप अगर क्रिकेट में अगर पाकिस्तान टीम में जब आते हो तो ऑब्वियसली एक बंदे का टारगेट होता है कि यार अपने कंट्री को एक लॉन्ग टर्म के लिए सर्व करें और जितना अच्छा पाकिस्तान के लिए एक नाम बनाएं उसके लिए अपने नाम बनाएं साथ अपनी कंट्री का नाम बनाएं तो इंशाल्लाह अपनी फोकस यही है कि तीनों फॉर्मेट में पाकिस्तान को रिप्रेजेंट करूँ T20 से स्टार्ट मिला अल्हम्दुलिल्लाह अब इंशाल्लाह आगे भी वनडे में चांस मिला टेस्ट में चांस मिलता है तो इंशाल्लाह अपनी कंट्री के लिए हारिस थोड़ी धड़कने तेज हुई हैं क्योंकि आप दो लीग्स के अंदर तो एक अच्छे लेवल क्रिकेट खेल चुकी हो धड़कने थोड़ी तेज हुई है देखें जारी बात है एक लीग्स खेलना और कंट्री के लिए खेलना एक दोनों डिफरेंट चीज़ें हैं और एक कंट्री के लिए आपकी और डिफरेंट माइंड्स आप जारी बात है जब ग्राउंड में होते हो अपना क्राउड है जिस तरह भी हमारी होम सीरीज़ है तो इसमें जब अपना क्राउड होगा तो एक इंसान को अपना बूस्टअप मिलता है कि यार सारा अपना क्राउड है ना कि प्रेशर लूँ इस चीज़ को एक इसको पॉजिटिव थिंग में जाके अच्छा परफॉर्म करूँ नहीं नहीं जिस तरह अभी मूसा और स्नैन की तो मेरे ख्याल से दूसरी तीसरी सीरीज़ है तो वो भी एक जहरी बात है कि उनको भी एक आइडिया हो चुका है कि एक इंटरनेशनल लेवल पे किस तरह क्रिकेट खेलनी है तो जहरी बात है उनसे मैं खेलूँगा मैं दो तीन साल से उनके साथ खेल रहा था क्रिकेट जिस तरह भी डोमेस्टिक क्रिकेट खेली तो इंशाल्लाह कोई इतना प्रेशर नहीं है तो अभी अपना जहरी बात है अपने आप पर एक कॉन्फिडेंस है कि इंशाल्लाह जहाँ पे भी कभी मौका मिला तो अपना अपने आप को यूटिलाइज़ किया अपने जो भी स्किल्स हैं उसको फुल 100% दिया तो इंशाल्लाह अभी भी चांस मिला तो इंशाल्लाह इसको भी अपना 100% दूंगा हारिस बड़े खुशकिस्मत हो कि पाकिस्तान में इंटरनेशनल क्रिकेट बहाल हो रही है और तुम पाकिस्तान का हिस्सा बन रहे हो और पाकिस्तान क्राउड के सामने और बांग्लादेश के खिलाफ सीरीज जो है उसमें आपका हदफ क्या होगा देखिए होम सीरीज है और मेरे लिए प्राउड फील करता हूँ कि अपनी होम सीरीज में मेरा डेब्यू होगा तो इंशाल्लाह ये सीरीज़ को कोशिश करेंगे जीतेंगे और जितना अपना जारी बात एक टारगेट ये बनाया कि इसको अपना बेस्ट ऑफ सीरीज़ का बॉलर बनूँ एक चांस मिला है तो इंशाल्लाह इसको भी 100% दूंगा रिसेंटली जिस तरह परफॉर्म करता हुआ आ रहा हूँ तो इंशाल्लाह यही परफॉर्मेंस अपने यून सी है जो बिग बैच में थी वही यहाँ पे अपनी कंट्री के लिए करूँ देखिए सबसे पहले तो अल्लाह ताला का शुक्र अदा करता हूँ कि एक अपने कंट्री को रिप्रेजेंट कर रहा हूँ तो एक तो बिग बैश में परफॉर्म करना और कंट्री के लिए परफॉर्म करना एक अलग बात होती है उसकी अलग फीलिंग होती है और जितना अपने अपने कंट्री के लिए बेस्ट करना चाहूँगा तो जरूर करूँगा जब टीम का ऐलान हुआ था एक दिन पहले आपको अंदाजा था कि आपका भी नाम आ जाएगा क्योंकि आप बीबीएल में परफॉर्म कर रहे थे तो
دیکھیں جب آپ پرفارم کر رہے ہوتے ہو کسی بھی اسٹیج پہ پرفارم کر رہے ہوتے ہو تو اوبویسلی ایک آپ کی پرفارمنس کو ریگارڈ ضرور دیا جاتا ہے. تو الحمدللہ جب پرفارم کر رہا تھا اتنا ایک آئیڈیا تھا کہ یار ان شاء اللہ اس دفعہ جو سیریز ہوگی اگر بنگلہ دیش کی ٹیم آتی ہے تو اس میں اپنا نام آ سکتا ہے میرا. حارث, پنڈی سے آپ کا تعلق ہے اور آپ ٹیپ بال کرکٹ میں کافی جو ہے وہ نام کما چکے ہیں طاہر پنڈی کے ساتھ اور تیمور مرزا کے ساتھ اور شہباز کالیا کے ساتھ. تو اب جو ہے وہ ٹیپ بال سے جب کنورٹ ہوئے ہیں تو لاہور کلندر کے جب فائنل تھا تو اس وقت میں نے آپ سے پوچھا تھا کہ آپ کتنے پر امید ہیں پاکستان ٹیم میں آنے کے لیے, تو آپ کا کہہ رہا تھا کہ اللہ تعالیٰ کی مرضی ہے باقی میں اپنا فل جو ہے وہ کم بیک کروں گا اور پاکستان میں آؤں گا. کتنی خوشی ہو رہی ہے ٹیپ بال سے ہارڈ بال میں کنورٹ ہوتے ہوئے اور پاکستان کا جو ستارہ ہے آپ کے سینے پہ لگا ہے؟ دیکھیں جب میں ٹیپ بال کھیلتا تھا ظاہری بات ہے کہ ٹیپ بال میں پروفیشنل کرکٹ کھیلی ہے میں نے پاکستان کے اندر, بٹ جب میں ٹرائلس کے بعد سلیکٹ ہوا تھا تو میں نے ٹیپ بال اس ٹائم چھوڑ چکا تھا. تو اوبویسلی دو سال ہو چکے ہیں ہارڈ بال کرکٹ میں ہوں, اچھی کرکٹ کھیل رہا تھا اور ظاہری بات ہے کہ اچھی کرکٹ کھیلتے کھیلتے پاکستان کو ریپرزینٹ کر رہا ہوں, تو انشاءاللہ امید ہے آگے فیوچر میں بھی اچھی کرکٹ کھیلتا رہوں گا. حارث, عموماً جو بھی نئے لڑکے چیمپئنز ٹرافی 2017 کے بعد پاکستانی ٹیم میں آئے وہ ٹیم میں آتے جاتے رہے ہیں, ٹھیک ہے, جو بھی لڑکا آتا ہے دوسرے میچ میں ڈراپ ہوتا ہے, حارث کس فریم آف مائنڈ سے اپنی کرکٹ کا آغاز کرنے جا رہے ہیں پرسوں سے؟ دیکھیں آپ اگر کرکٹ میں اگر پاکستان ٹیم میں جب آتے ہو تو اوبویسلی ایک بندے کا ٹارگیٹ ہوتا ہے کہ یار اپنے کنٹری کو ایک لانگ ٹرم کے لیے سرو کریں اور جتنا اچھا پاکستان کے لیے ایک نام بنائیں اس کے لیے اپنے نام بنائیں ساتھ اپنی کنٹری کا نام بنائیں. تو انشاءاللہ اپنی فوکس یہی ہے کہ تینوں فارمیٹ میں پاکستان کو ریپرزینٹ کروں. ٹی ٹوینٹی سے اسٹارٹ ملا الحمد للہ, اب ان شاء اللہ آگے بھی ون ڈے میں چانس ملا, ٹیسٹ میں چانس ملتا ہے تو ان شاء اللہ اپنی کنٹری کے لیے. تھوڑی دھڑکنیں تیز ہوئی ہیں کیونکہ آپ دو لیگز کے اندر تو ایک اچھے لیول کرکٹ کھیل چکی ہو, دھڑکنیں تھوڑی تیز ہوئی ہیں؟ دیکھیں ظاہری بات ہے ایک لیگز کھیلنا اور کنٹری کے لیے کھیلنا ایک دونوں ڈفرینٹ چیزیں ہیں اور ایک کنٹری کے لیے آپ کی اور ڈفرینٹ مائنڈس. آپ ظاہری بات ہے جب گراؤنڈ میں ہوتے ہو اپنا کراؤڈ ہے, جس طرح بھی ہماری ہوم سیریز ہے تو اس میں جب اپنا کراؤڈ ہوگا تو ایک انسان کو اپنا بوسٹ اپ ملتا ہے کہ یار سارا اپنا کراؤڈ ہے, نہ کہ پریشر لوں اس چیز کو, ایک اس کو پوزیٹیو تھنگ میں جا کے اچھا پرفارم کروں. نہیں, جس طرح ابھی موسیٰ اور اسنین کی تو میرے خیال سے دوسری تیسری سیریز ہے تو وہ بھی ایک ظاہری بات ہے کہ ان کو بھی ایک آئیڈیا ہو چکا ہے کہ ایک انٹرنیشنل لیول پہ کس طرح کرکٹ کھیلنی ہے. تو ظاہری بات ہے ان سے میں کھیلوں گا, میں دو تین سال سے ان کے ساتھ کھیل رہا تھا کرکٹ جس میں ابھی ڈومیسٹک کرکٹ کھیلی, تو انشاءاللہ کوئی اتنا پریشر نہیں ہے. تو ابھی اپنا ظاہری بات ہے کہ اپنے آپ پہ ایک کانفیڈنس ہے کہ انشاءاللہ جہاں پہ بھی موقع ملا تو اپنے آپ کو یوٹیلائز کیا, اپنے جو بھی اسکلز ہیں اس کو فل 100% دیا, تو انشاءاللہ ابھی بھی چانس ملا تو انشاءاللہ اس کو بھی اپنا 100% دوں گا. بڑے خوش قسمت ہو کہ پاکستان میں انٹرنیشنل کرکٹ بحال ہو رہی ہے اور تم پاکستان کا حصہ بن رہے ہو اور پاکستان کراؤڈ کے سامنے, اور بنگلہ دیش کے خلاف سیریز جو ہے اس میں آپ کا ہدف کیا ہوگا؟ دیکھیں ہوم سیریز ہے اور میرے لیے پراؤڈ فیل کرتا ہوں کہ اپنی ہوم سیریز میں میرا ڈیبیو ہوگا, تو انشاءاللہ آپ یہ سیریز کو کوشش کریں گے جیتیں گے اور جتنا اپنا ظاہری بات ایک ٹارگیٹ جب بنایا کہ اس کو اپنا بیسٹ آف سیریز کا بالر بنوں, ایک چانس ملا ہے تو انشاءاللہ اس کو بھی 100% دوں گا. ریسنٹلی جس طرح پرفارم کرتا ہوا آ رہا ہوں تو انشاءاللہ یہی پرفارمنس اپنے یوم سی ہے جو بگ بیچ میں تھی وہی آپ اپنی کنٹری کے لیے کروں. عموماً جو بھی نئے لڑکے چیمپئنز ٹرافی 2017 کے بعد پاکستانی ٹیم میں آئے وہ ٹیم میں آتے جاتے رہے ہیں, ٹھیک ہے, جو بھی لڑکا آتا ہے دوسرے میچ میں ڈراپ ہوتا ہے, حارث کس فریم آف مائنڈ سے اپنی کرکٹ کا آغاز کرنے جا رہے ہیں پرسوں سے؟ دیکھیں آپ اگر کرکٹ میں اگر پاکستان ٹیم میں جب آتے ہو تو اوبویسلی ایک بندے کا ٹارگیٹ ہوتا ہے کہ یار اپنی کنٹری کو ایک لانگ ٹرم کے لیے سرو کریں اور جتنا اچھا پاکستان کے لیے ایک نام بنائیں اس کے لیے اپنے نام بنائیں ساتھ اپنی کنٹری کا نام بنائیں, تو انشاءاللہ اپنی فوکس یہی ہے کہ تینوں فارمیٹ میں پاکستان کو ریپرزینٹ کروں. ٹی ٹوینٹی سے اسٹارٹ ملا الحمد للہ, اب ان شاء اللہ آگے بھی ون ڈے میں چانس ملا, ٹیسٹ میں چانس ملتا ہے تو ان شاء اللہ اپنی کنٹری کے لیے. تھوڑی دھڑکنیں تیز ہوئی ہیں کیونکہ آپ دو لیگز کے اندر تو ایک اچھے لیول کرکٹ کھیل چکی ہو, دھڑکنیں تھوڑی تیز ہوئی ہیں؟ دیکھیں ظاہری بات ہے ایک لیگز کھیلنا اور کنٹری کے لیے کھیلنا ایک دونوں ڈفرینٹ چیزیں ہیں اور ایک کنٹری کے لیے آپ کی اور ڈفرینٹ مائنڈس. آپ ظاہری بات ہے جب گراؤنڈ میں ہوتے ہو اپنا کراؤڈ ہے جس طرح بھی ہماری ہوم سیریز ہے تو اس میں جب اپنا کراؤڈ ہوگا تو ایک انسان کو اپنا بوسٹ اپ ملتا ہے کہ یار سارا اپنا کراؤڈ ہے, نہ کہ پریشر لوں اس چیز کو, ایک اس کو پوزیٹیو تھنگ میں جا کے اچھا پرفارم کروں. نہیں, جس طرح ابھی موسیٰ اور اسنین کی تو میرے خیال سے دوسری تیسری سیریز ہے تو وہ بھی ایک ظاہری بات ہے کہ ان کو بھی ایک آئیڈیا ہو چکا ہے کہ
ایک انٹرنیشنل لیول پہ کس طرح کرکٹ کھیلنی ہے. تو ظاہری بات ہے ان سے کھیلوں گا میں، دو تین سال سے ان کے ساتھ کھیل رہا تھا کرکٹ، جس میں بھی ڈومیسٹک کرکٹ کھیلی. تو ان شاء اللہ کوئی اتنا پریشر نہیں ہے. تو ابھی اپنا ظاہری بات ایک اپنے آپ پہ ایک کانفیڈنس ہے کہ ان شاء اللہ جہاں پہ بھی موقع ملا تو اپنے آپ کو یوٹیلائز کیا، اپنے جو بھی اسکلز ہیں اس کو فل 100% دیا. تو ان شاء اللہ ابھی بھی چانس ملا تو ان شاء اللہ اس کو بھی اپنا 100% دوں گا. بڑے خوش قسمت ہو کہ پاکستان میں انٹرنیشنل کرکٹ بحال ہو رہی ہے اور تم پاکستان کا حصہ بن رہے ہو اور پاکستان کراؤڈ کے سامنے. اور بنگلہ دیش کے خلاف سیریز جو ہے اس میں آپ کا ہدف کیا ہوگا؟ دیکھیے ہوم سیریز ہے اور میرے لیے پراؤڈ فیل کرتا ہوں کہ اپنی ہوم سیریز میں میرا ڈیبیو ہوگا. تو انشاءاللہ اب یہ سیریز کو کوشش کریں گے جیتیں گے. اور جتنا اپنا ظاہری بات ایک ٹارگیٹ یہ بنایا کہ اس کو اپنا بیسٹ آف سیریز کا بالر بنوں، ایک چانس ملا ہے تو انشاءاللہ اس کو بھی 100% دوں گا. ریسنٹلی جس طرح پرفارم کرتا ہوا آ رہا ہوں تو انشاءاللہ یہی پرفارمنس اپنے یون سی آئی جو بگ بیچ میں تھی وہی یہاں پہ اپنی کنٹری کے لیے کروں.